صدیقیہ سنی اور حضرت غین دیدی ماں ممبر صوبائی اسمبلی منتخب کرنے کے لیے یقیناً اوا پسا احسان اور اچھی کو تیار نہیں کی اوا پل پل پسا صبح سن کیا انس کی مت راج ویتمی بھوک ہڑتال انشے اوا بھوک ہڑتال پسا سن نشی کو تیار کیا انس کی مت راج ویتمی ہمت کا اس پر صبح دن سے اور ہر تو بچے دیا ہوا ان شاء اللہ تیار کیا معاملہ اچھی حوالے کی یقیناً ملک و حالات سب خوش ہے بس آرزی خوشی دینے کی فی الحال وطن عزیز کیا کرم کی شکار سے اتہار ہر عزت ہر اجوان ہر ہی رکھو واقف بسو انور ماہ پانی میں نبی تقریباً ڈیڑھ سرار زیت ہوئی کیا مت لو اپنی شہر میں لو بلکہ کیا حکومتی ممبر ہوتی نہ صبح نہ مرکزا کس تدی کا پان اس میں دشنی بغائے چنی وزیر اعلی صاحب مت کوئی 10 کروڑ روپے کا اعلان کری ہے سائے اور خزانہ پیسہ بھی تم بھی کو جان دی تھی ہم انہیں اپنا ہاتھ اس پر نہ کرش نہیں لیکن کہنا امید نہیں کی اور ہے کام مدو مجھے ان شاء اللہ 5 فٹ اس پر ترونیا اور اصل کیا کشیر بشکیوں مسئلہ انون اس پر پوچھتا شیر کیتا کی پسا پریشان ہے سنی اکتان چکا اس پر ہی قسمتان پریشان ہے سنی اور سب پریشان ہے سنی ہے سلسلہ مصر بشا کہنے نہیں کی تو اس پر نمائندہ کیا کرو مارو چوت کی حیاء حالات پیدا بھی دیشیر الحمدللہ اتقاعت اس پر سکرہ نونی شیئے سنی پیس بھوکا بھی دی البت پشیان اور سکیان انتے دی محمد دیشیان اور ایک کما بس 10 دن پوچھتان مولانا عبدالاکبار صاحب اس پر چیر صاحب اور تمام اس پر میٹنگ آستم اور ہے تم اس پر فیصلہ آتم کی چھترا کندوری کی بجلی شیئر ہو آپ عورت کی لوئی عورت کی سالم سے برابر تھرکا دینے کے اور ہاتھ فیصلہ تقریباً لگو بھی شیئر ہاتھوں کیا کی فیصلہ دیجیے نہیں تن اور کہاں سو مانگی دیا سوں بیڈر وائز 3 بیڈر اس طرح بجلی تقسیم کرونے بھی شیئر اور باقی نہایت روپئے کی 5 مندوات واپس 3 مندوار میں یوتے آج نہیں کی انشاءاللہ تقریباً ہے جسوں کی بیشی پر افار تقسیم بھی دیشیر اور ہتے بچے اس تک کمیٹی نہیں سو ساو اور یقیناً اہل ہوا تقسیم کما کی کیونکہ 4 مہینے کون گا تو کسی طرح رومان پشاور کو کہ ہے پسما ہوا اب کے کی گرے ڈیسیشن جرا ترا تھا ہم اترا کی دیکھ کے چیک کرا تھا ہم اپرا تو بھی ٹھیک ہے وہ 3.5 مہینے اگر تو اس موبائل دے اپ ان دے دیا تو سب چے کو ہو مینا اور اکان جگہ لو اپ کیا کہ شو 3 مہینے دا پھک کے معمولی زیادہ اب میرا سب کام ہو جائے سے اور یقیناً ہیلو اپ سے تمہیں کی پوسٹل اس پر تھا یہ کچھ بجلی استعمال بنا سے بہت یاد بھی آئی بھائی اس سائٹ تو بجلی اور اہلا کی کو 4 مہینے اور پورا ہوا جو نہ جو بھائی سے تو دہمان جنگی ہوا
Sonra Rıhmurma Sosu'nun vahdilerine kurayla Sosu'ya ben benimle gidiyordum. Dibisa da her güzel işi tom ki atılara çeva atan golen oraya gidi, istiyor çek atan. Or bize yakinen bu sahi, bizi tam baki sot mengavar bizi atıraşı, sot mengavar Ali Galiko sarı tüyün yöte, sarı tüyün afat arası barabar taksim dedişe, or tüyün ağır ispatı bizi kaya gizavlat şer, sarı mengavar çe, sarı mengavar. Ate pura bizim ki ilah gitanı ispat arası ki nakan oloy, tal oloy ki boy. Lekin sarı tüyün mengavar tu atuar denki, atuar taksim boy ऐसे कोई चोर करता हुआ ऐसे कानूनी नगर से उम्मीदवार की देख को बचे आते क्या की तस्वीर में आ रहा है आधा है वो योगी कोई बानी योगी योगी तो दाउशी जल्दो बच्चे हैं वो से हमने बोला
बोता बोता मिची जा बोता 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 देख से मगर जो छोड़ रहे हाल बितरा नहीं से क्या नहीं A partir de então, já na reta de Matié. A vai precisar do aéreo no Adá, como é que, inshallah, ele dura. Aí é que é que chega. Chetano, não ganha, não ganha, Chetano. Venga, veste. Ahora,
شمالی وزیرستان ولان کی لوتا می
ها چوجان نیو بجا عادت ساجان دان اهنزی دولان گانی گونی ناتو کی دگین دولان دیو چو بجا پ دول دیو وترا ہی سے کیے نکاسی نیان چو بجا بھی کوچ بھی نیان اور پسانی مزو سات نیور اگر جب سگانی دول نو دون پون چھوئے تم بلوک ساو زاور تم بلوک آنگانی اور چوش چوش دا شاہ جندان آئین زیادی بسگانی ہے جنا چی انشاءاللہ سے کیو تا پرشتی وازی اللہ ہاو زو پرشتی بسگانی کو سکتا بکو ہے کیا گشیر اس پا نو زیلا ہے بچے پھوک اس پا سٹرائک کرنی کوئی ایم آساری بسادی لگو من جب تک چیک نو کیل دی نان تو دیکھے وقت بھی چھیر نو دوئی اس پر جب تک حرکت نہ ہو جی آیا حکومت کا کیا نسک یہ چیز ہو گیا لہذا پسا پھک مزو سات کے لئے بوئی انشاءاللہ اس پر آیا ضلع کیا کشیر ایچو سالو اندین اتا اللہ تبارک و تعالی ہم مبارا کو اے غائی لوا ما محترم آنا وعی ہی جب ہم مستقر چونہ حیمت اکا ما شکایت نانی حتی شکایت حتی شکایت انبا جہن دیجی اوہ اہم دی انتہائی چنشنہ پریشنی آستان اس با اف کا کی ڈی ایچ او اسود اولا آیا حیدر الملک صاحب ڈی ایچ او شو ہے کب لگی جام موج کیا کوری ہمو بسین تن یا جنت ویسے حتر آئی ڈی ایچ او علانی نمنا ہونی بم فتو ہونی اشاری ہو آنگی گا جی خواب بھی کو حتر آئی ایس لگی تائی ٹیس لگی تائی انٹرویو لگی تائی کورا کی راستورو پوستان بچے لکھی شویو ادوارو انوزو شویونی چی جتروی بجا خبار بکواتے آن ایران جاری کوری اور حسی ادغار بیاسو اور حس کوری ایسو کی لکا 80 پوست اس بد راستانی 104 پوستان حسی تقروری کوری ایسو کی لکس کورن اور حتی دندی حس کوری ایسو کی مردران آنگی تی چھترارا اور ہی قسمتان لوی چھترارا آنگی تی مستو چا تور خوا ای جگہ مقصد ہے کہ کہا کی پیسہ والے تو روش کو دیتی اصور حتی پوستان حتی سے حسن بزنی اصور شیر یقینا حیاء انصاف و حکومت اور حیاء غریب ہوتے انصاف ملا ہو بھی کچھ ہوئی لیکن غریب ہوتے انصاف ملا ہو بھی کچھ اگا غریب ہو پوستو نیشی روش کو لاکھ روپے چور چور لاکھ روپے گانی پوستان حتی سے بزنی بزنی اور اوہ ہے حوالا اسمبلی دی حواز اس دیتا ہم سیکشی آباتا ہم منسٹر آباتا ہم وزیر علا آباتا ہم افسوس علو حیاء کی ڈیٹ مک پر بغائی اور حتی ہم کنسیل کرون نو بھی دیشیر یقیناً اول نور من ملو دیور رہے ملو کا پستان دیور رہے لیکن علاقے ہم کیا کی معتبرات سنی حتی دن مشورو سرا ہے پستان دینے تو میکی دیانے سے ہیلو فرائی اوا حانون بسا اپر چتالو غیرت من جرت من و یار بوشتا آیا لوا دیگ مسکی من ما تعلق دی اپر چتالو تو شیر اور اپر چتال والا شریف و نفتان جگا اور انتہائی نرم بسا اتان جگا لیکن کیا وقت کی حمید اور شیخ سوز ہونی اس بیلین جی بلو ہم کیا ہوتی ہے ہمیں دھونی ہمیں دھانتے کہا داری کو نو بانی لہذا اوا لائر چکالو ڈی سی ہوتے کمانڈین ہوتے جی پی ہوتے ہے گزارش کو من کی کیا غاری بنان لے او پیانو کی بھی دشے اور فوری تاورا تان شاگین تان ویسین تان یوسین محتبراتن مشورو سرکت کی حق بیان حتی تن حقو حتی تن دیت جنو بای اما ایم اصو دیم زمان ایم اصو ان دینی اور ہیدی اچو حتی انتی کنسل ناری غریب انتی حقو حتی تن دیت نو بای انشاءاللہ حیاء عوام مسو اصور اما دی اچو اما ہیدی اچو حتی دفتر و پشت و پاشن کی دور اچکا گچتاں اوہ لو اپر چکلو ایم پی اے نو بیتا انشاءاللہ ہے عوام مسو اصور اور خاص کر اپر چکلو حریص کا کی حیدر الملک صاحب یہ جواب دیا اصور اوہ ہوتا ہے لو اتک مسکی من کی کا کی غلط اپائلن بیتا اصور اتا اس کے سیل پر
جناب مهمان خصوصی ما تو کوهگانی من کوهگانی آف دو تو میرا بات و
کارگناگانی کیم نشت باد آب چطور وام هنون چه یکشیون مدافع که چه زنده قوم بیگو ثبوت داده تن حق و حسین کو بچه هنون چه شکل کی حیاتی دیاس نه آوا پیشاسا بود سلام کمان حتا غالچه منو آوالو تھوڑا کام کرو حیات تحریک حقوق عوام جات کسے ہے کیا سیاسی پارٹی دو ہے رحمت سلام ہے کیا بھی غچ ہوئے بچے پیسا پرشتا کیا قوم اسمبلیوں دی امیدوار دو کیا صوبائی اسمبلیوں دی امیدوار دو تحصیل زدمت ہوتی امیدوار لو کیا دی قسمہ میں کیا سیاسی اجندہ نکی اب کیا وقت بچے پیسا تھا کیا ووٹ بختی کو دی دو نکی مگر جل کے ہے علاقوں جاؤ اس پا قیادت میں نیج بیان قیادت تو امپیوت دیرے کو بوسان قیادت تا تحصیل نظیم دی قیادت کو یاد وہاں تا تحصیل چھے تا دشتے کو کہا کی نمائندگی ہو کونے آن حتت کی تا قیادت مگر افسود و مقام آیا کے حنون کیا روئی کی الیکشن و موسمہ ایوالی والو سورن جیسی نہیں آئے ایوالی والو ستا دھرو قبیل پاشے نہیں آئے